जमीयत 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 पैसा वापस करना है वो पैसा वापस कर। मुफ्ती किफायत साहब, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का आज का खिताब जिसमें वो नवाज शरीफ साहब की मेडिकल रिपोर्ट्स और फिर उनके जाने के ऊपर बात करते हैं कि वो कैसा दिख रहे थे और कैसा बिहेव कर रहे थे, आपके ख्याल में क्या वाकई मेडिकल रिपोर्ट्स को क्वेश्चन कर रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मौका दिया और हमारा मौक़िफ़ आवाम तक पहुँचाता है। ऐसा है कि मेरी राय में तो बीमारी पर सियासत नहीं करनी चाहिए ना। हमारा इख्तिलाफ सियासी होता है, वो ज़ाती नहीं होता, और सियासी इख्तिलाफ की बुनियाद दलील होती है। गोया आप किसी से इख्तिलाफ भी कर रहे हैं, उसकी सेहत की दुआ भी कर रहे हैं, और आप किसी से इख्तिलाफ भी कर रहे हैं, उसके बच्चों के लिए ख्वाहिशात भी ज़ाहिर कर रहे हैं। लेकिन कुछ अरसे से यहाँ तूफ़ानी बदतमीज़ी है तो चीज़ें ख़राब हो गई हैं। मुझे एक मरीज़ याद है परवेज़ मुशर्रफ, और एक मरीज़ याद है कलसूम नवाज़। तो परवेज़ मुशर्रफ यहाँ से बाहर चले गए और वहाँ से उन्होंने वीडियो भेजी डांस की, और कलसूम नवाज को मरकर ये बताना पड़ा कि मैं वाकई बीमार थी, मैं फ्रॉड नहीं कर रही थी। अब ये तो पोजीशन है, इन्होंने कहा कि हमने डबल चेक किया है, और इंसानी बुनियादी पर हम बुनियादों पर उसको छोड़ते हैं। इंसानी बुनियादों का आयशा बख्श माना यह होता है, एक इंसान गुनाहगार होता है, एक पाक होता है। वो गुनाहगार जिस पर जुर्म होता है या मुल्ज़म होता है वो भी इंसान होता है, इंसानियत से बाहर नहीं जाता। जब आप इंसानी बुनियादी पर हमदर्दी करते हैं तो इंसानी बुनियादी पर हमदर्दी का माना ये कि फिर उसके लिए रोड ना अटकाएं। ये तो ऐसे हुआ कि आप कहीं जाएं और शराइत ऐसी देखी जैसे आपने दरवाजे को कुंडी लगा दी। अब मैं इस बात पर आता हूं कि मोहतरम इमरान खान ने क्या कहा आज मियां वाली में। आप इमरान खान की स्पीचेस देखें, वो धरने से पहले और धरने के बाद की स्पीचों में काफी फर्क है। हमारा ये मानना है कि धरने ने इन लोगों को अब थोड़ा सा हिला दिया है, धरने के बाद और हालात शुरू हो गए हैं। यहाँ पर मोटरवे के इफ्तिताह पर उन्होंने मोहतरम बिलावल साहब की नकल उतारी है, जो किसी वजीर आजम से बिल्कुल उम्मीद नहीं रखी जाती। मौलाना फजल रहमान साहब और मियां शहबाज शरीफ को उन्होंने गालियाँ दी हैं, ये भी नहीं होना चाहिए था। और अब जाकर वो कहते हैं मैंने डबल चेक किया, वाकई बीमार हैं, और अब वो कहते हैं कि मुझे उनके बाहर जाने पे शक है, वो मरीज नहीं है। ठीक है। असल में ये एक जहनी दबाव होता है, एक टेंशन होती है अंदर का। जब इंसान टूट जाता है तो वो बाहर ऐसे जुमले बोलता है कि ताकि ये मालूम ना हो जाए कि मैं अंदर से टूटा हुआ हूँ। अच्छा, ये तो आप कह रहे हैं मुफ्ती साहब, मुझे एक ब्रेक लेनी है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का एक बयान भी छपा है, वो ये कह रहे हैं कि धरने ने मुझे मजबूत किया है। एक मिनट आयशा, ये जो इन रहनुमाओं की बात की है, बिलावल साहब, मियाँ साहब, मौलाना साहब, और आज उन्होंने मियाँ नवाज शरीफ साहब के बारे में कहा, और उन्होंने नैब के चेयरमैन के बारे में जो कहा, और उन्होंने चीफ जस्टिस के बारे में जो कहा, इन तमाम को जमा करो तो मालूम होता है ये बलब बौखलाहट है। और तमाम को जमा करें तो क्या बनता है? हम एक ब्रेक के बाद बात करते हैं। मुफ्ती साहब, कौन ज्यादा बौखलाया हुआ है? मुझे दीजिए, एक ब्रेक लेनी है। और फारूक हबीब साहब, आपसे जानेंगे, इमरान खान साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने यह भी कहा जब नवाज शरीफ साहब पर बात की कि इसकी तहकीकात की जरूरत है। क्या हुकूमत पाकिस्तान इस पूरे मामले की, जब नवाज शरीफ साहब बाहर चले गए थे, इसके लिए वाकई तहकीकात की तरफ बढ़ेगी? बात करते हैं इस ब्रेक के बाद। में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक से पहले किफायतुल्लाह साहब गुफ्तगू कर रहे थे, वजीर आजम इमरान खान साहब के बकौल धरने से हुकूमत मजबूत हुई है, मगर जो पेशकश मौलाना साहब को की जा रही है उसके बारे में वो कुछ नहीं कहते, मगर मौलाना साहब क्या कहते हैं ये देखिए। मुझे कितनी पेशकशें की गई हैं, आपको पता नहीं है कि आपके लिए हमने सीट खाली कर दें, आप देर स्पेयर खान से मुंतखब होकर वापस आ जाएं, आपको हम बलूचिस्तान हुकूमत दे देते हैं, आपको सूबे की गवर्नरशिप दे देते हैं, आपको चेयरमैन सेनेट, सारी पेशकशें इस दौर में हुई हैं। हमने इसको हकीर समझा है, ये हमारी तौहीन है। किस्म की बात है, हम लोग सूरी लोग हैं, सियासत की बात करते हैं, मुल्क की बात करते हैं। हमने जो मौक़िफ़ लिया है वो खुदा न ख्वास्ता किसी एक मनसब के लिए नहीं है। अच्छा मुफ्ती साहब, वजीर आजम तो कहते हैं कोई पेशकश नहीं हुई, मौलाना साहब कह रहे हैं उनको बड़ी पेशकश हो रही है। ये मौलाना साहब को पेशकशें कौन कर रहा है? आयशा, आप बहुत ज्यादा मासूम है, आपको पता नहीं है।
نہیں سر مجھے واقعی نہیں پتا, میں نے کہا اسی لیے آپ بتا دیں کون کر رہا ہے, حکومت تو کر نہیں رہی. ہاں جس کے پاس اقتدار ہوتا ہے اس کے پاس اختیار نہیں ہوتا, اور جس کے پاس اختیار ہے وہ نظر نہیں آتا. یہ ان سے ذرا پوچھے نا وہ ٹھپے کس نے لگائے تھے, آپ کو وزیر اعظم کیسے بنا دیا تھا, پھر آپ پر عدم اعتماد کیسے ہوا, اب ہمارا دھرنا ناکام ہو گیا اور آپ سے کیوں والے ناراض ہو گئے, ہمارا دھرنا ناکام ہو گیا پیر پگاڑا صاحب ناراض ہو گئے, ہمارا دھرنا ناکام ہو گیا اور آپ سے MKM والے ناراض ہو گئے. ہمارا دھرنا اگر ناکام ہے تو پھر آپ نے چیف جسٹس پر کیوں انگلی اٹھائی, چیئرمین نیب پر کیوں اٹھائی, آپ نے بلاول صاحب کی نقل کو یہ اتاری. دیکھو جب کوئی پہلوان مقابلے میں ہوتا ہے نا اور وہ سمجھتا ہے کہ میں ہار رہا ہوں تو وہ ہار سے پہلے چند لوگوں کو نامزد کرتا ہے کہ میں ان کی وجہ سے ہارا ہوں. تو میں تو یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ بھی تعاون نہیں کر رہا, یہ بھی نہیں کر رہا تھا, یہ بھی نہیں کر رہا, یہ تو الٹی مفتی صاحب وزیر اعظم نے کچھ دیر پہلے یہ کہا کہ آپ کو جھوٹ بول کر اسلام آباد بلوایا گیا. یہ وہ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کو جھوٹ بول کر اسلام آباد بلوایا گیا. میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ خود کہہ رہے ہیں کہ آپ کو یہ آفرز ہوئی, چیئرمین سینٹ کی ہوئی, گورنر بلوچستان کی ہوئی, بلوچستان حکومت کی ہوئی, ڈی آئی خان سے انتخاب لڑنے کی ہوئی, آپ لوگوں نے کوئی آفر قبول کیوں نہیں کی؟ اس کے علاوہ کیا آفر موجود ہے آپ کے پاس کہ آپ کو ان میں سے کچھ پسند نہیں آیا؟ دیکھو ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے نا کہ آپ استعفیٰ دو. سر وہ کیوں دیں, ووٹ لے کر آئے ہیں, جمہوری حکومت ہے. عائشہ جی کہیے. وہ گونگے کی ماں گونگے کی زبان سمجھتی ہے نا, تو آپ گونگے سے پوچھو. سر میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ آپ کے پاس اس کے علاوہ کیا آفر تھی کہ آپ کا دھرنا بھی ناکام ہوا, آپ کو حاصل کیا ہوا؟ آپ کے ABC سب پلانس تو ناکام ہو چکے. یہ آپ کو کس نے کہا؟ وہ کہتے ہیں اے اہل نظر ذوق نظر خوب ہے لیکن جو شے کی حقیقت کو نہ سمجھے وہ نظر کیا. آپ تو ظاہر بین ہے نا, اندر نہیں دیکھتی, اس لیے آپ کو اندازہ نہیں ہوتا. ہمارا پلان B بھی کامیاب ہے, پلان A بھی کامیاب ہے, لیکن دیکھو کچھ تو آپ کو انتظار کرنا پڑے گا, اور یہ بوکلاٹ وزیر اعظم کی اس کا نتیجہ, اس کا اثر ہے. اچھا آپ کے پاس بھی کوئی ٹائم شروع ہونے جا رہی ہے جس پر ہم بریک سے پہلے بھی بات کرتے ہیں. مفتی کفایت اللہ صاحب, وہ الیکشن کمیشن جس کے تحت الیکشن قبول نہیں ہو رہا ہے, اس کے نتائج کو نہیں قبول کیا جا رہا, اگر اب وہ الیکشن کمیشن PTI سے متعلقہ کوئی فیصلہ دے دیتا ہے وہ آپ لوگوں کو قابل قبول ہوگا؟ دیکھو عائشہ, سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ نا. میں چند سوالات یہ حکومتی نمائندے سے پوچھنا چاہتا ہوں تو بہت ساری باتیں کلیئر ہو جائیں گی. ایک میرا سوال ہے, جب آپ کو کوئی تنظیم یا فرد پیسے دیتا ہے تو آپ سے کچھ باتیں منواتا ہے کہ میری یہ شرط ہے, آپ نے یہ کرنا ہوگا, یہ کرنا ہوگا, تو اگر ہمیں فاروق حبیب صاحب بتائیں کہ اس کے بدلے میں آپ نے کیا مانا ہے. دوسری بات یہ کہ شاید خاقان عباسی کہتا ہے کہ میرے مقدمے کو کھولو, اور آپ درخواست دیتے ہو کہ ہمارے مقدمے کو بند کرو, ان کیمرہ کرو, تاکہ کوئی صحافی نہ ہو. اس کی کیا وجہ ہے؟ تیسری بات یہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کی ریٹائرمنٹ قریب ہے, کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ بدنیتی سے اس کا انتظار کر رہے ہو اور 5 سال سے جو کیس ہے زیر غور, اس کو چونکہ وہ بینچ ٹوٹ جائے گا پھر آپ کو فائدہ ہوگا, کہیں آپ ایسا تو نہیں کر رہے. ایک اور اہم بات بتانا چاہتا ہوں کہ وہاں نام آئے ہیں اسرائیل کا اور بھارت کا اور امریکہ کا, تو کچھ لوگ تو ہیں ہمارے اسلام کے مخالف دنیا میں, کچھ لوگ ہیں ہمارے پاکستان کے مخالف. اسرائیل کے بارے میں وزیر اعظم عمران خان نے آج بڑا کھل کے بات کی اور انہوں نے کہا ہے کہ اس چیز کو استعمال کیا جا رہا تھا, ایسا نہیں. میرا سوال وہ ہے آپ سے جو آپ نے کہا کچھ نہ ہونے سے کچھ ہونا بہتر ہے, کیا آپ کو اس معاملے پر کوئی یقین دہانی کروائی گئی ہے؟ آپ کو لگتا ہے اس میں سے کچھ نکلے گا جس سے آپ کی تشفی اور تسلی ہو جائے گی؟ عرض کرتا ہوں, میری 1-2 باتیں رہ گئی ہیں, اس کو آپ ذرا ایڈ کریں پھر اس پر آتا ہوں. ایسا ہے کہ ہمارے ہاں ایک آئین ہے نا, اس آئین میں حلف نامہ لکھا ہوتا ہے ہر ایک کا, 246, 47, 48, 49. اس میں ایک جملہ سب میں شریک ہے کہ میں اسلامی نظریے کی حفاظت کروں گا جو اس مملکت کی بنیاد ہے. مجھے ایک تحفظ ہے, فرح حبیب صاحب میں آپ کے ملک کا شہری ہوں, میرے تحفظات کو آپ دور کرو, اور یہ تحفظ یہ ہے تحفظ بنتا ہی نہیں ہے. وزیر اعظم پاکستان خود کہہ رہے ہیں کوئی کاز آف ایکشن ہی نہیں ہے, یہ تو آپ کی سوچ ہے نا. پھر مفتی صاحب آپ کسی کے اوپر بھی اس طرح سے الزام تو نہیں رکھ سکتے. تو یہی بات ہے نا, یہ تو فیصلہ
نہیں وہ تو فیصلہ الیکشن کمیشن کرے گا کہ یہ کیسا نہیں. میرے خیال میں تو انشاءاللہ اسی میں اتنی بڑی تبدیلی آ جائے گی کہ ہمیں مزید مارچ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. تلاشی کہہ رہے تھے ان کی تلاشی آ گئی ہے. فارن فنڈ ان کی جو پوری پارٹی ہے وہ بین ہو جائے گی. بین 1 کروڑ سے زیادہ ووٹ نہیں. آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ایسی کوئی جماعت بین ہو سکتی ہے؟ اس کے پیچھے ووٹر کی بڑی تعداد ہے، کروڑوں میں ووٹر کھڑے ہیں. خیر وہ ووٹ کی بات تو آپ نہ کریں. ان کو میں نے وہ ووٹ کی بات جو آپ کرتی ہیں ان کو میں ٹھپے کہتا ہوں، وہ کروڑ ہو یا 2 ہوں. لیکن یہ بائی لاز کے خلاف ہے الیکشن کمیشن کے کہ آپ باہر سے پیسہ نہیں منگوا سکتے. اچھا چلے میں سمجھ گئی کہ آپ کی اس وقت توقعات کا مرکز یہ فارن فنڈنگ